सीरिया, ये सीरिया। अब इसको बड़े गौर से समझने की कोशिश कीजिएगा। अब बात इस टाइम ये है, मोर इंपॉर्टेंटली, कि ये सीरिया है, दिस इज सीरिया, ओके, दिस इज शाम सीरिया। अब बात को समझिएगा गौर से। अब बात इस टाइम ये है राइट नाउ कि सीरिया में जो है वो किस, सीरिया में इस टाइम जो इन्फ्लुएंस है वो किसका है? टर्की का इन्फ्लुएंस है और सऊदी अरब का इन्फ्लुएंस है और अमेरिका का भी इन्फ्लुएंस है, यूएस का भी इन्फ्लुएंस है, ओके। आपको बड़ी हैरानी होगी कि 2 दिन पहले एक इंटरव्यू लिया गया अहमद उल शरा साहब का, और वो इंटरव्यू किसने लिया? जनरल डेविड पेट्रियास ने इंटरव्यू लिया। और ये जनरल डेविड पेट्रियास जो थे वो बेसिकली वही थे जिन्होंने अहमद उल शरा को गिरफ्तार किया था आज से कई साल पहले। उन्होंने उन्हीं का इंटरव्यू लिया और उन्होंने बढ़ के एक जोक भी किया, एक मॉक भी किया मजाक में उनसे। तो देखिए, जब इंटरेस्ट चेंज होता है नेशंस का तो उनके रवैये भी चेंज हो जाते हैं। अब बात को गौर सुनिएगा। हुआ ये, इस बात को बड़े गौर सुनिएगा, हुआ ये कि 2010 में, यस 2010, आई रिमेंबर ब्यूटीफुल डेज। ये वो दिन, ये वो टाइम थे जब वर्ल्ड कप हो रहा था फुटबॉल का, स्पेन वो वर्ल्ड कप जीत गया था। आई स्टिल रिमेंबर दैट डे। बट एनीवेज 2010 में हम जाते हैं। 2010 में ये हुआ कि मोरक्को के अंदर, ट्यूनिस के अंदर, इसके अलावा इजिप्ट के अंदर, और नीचे आप देखिए पीछे लिबिया है, लिबिया के अंदर, और इसके अलावा जो है वो आप कह सकते हैं कि सीरिया के अंदर, इन 5 अरब कंट्रीज के अंदर जो है वो एक अरब रेवोल्यूशन आई जिसमें बहुत सारे हजारों लाखों लोग मारे गए। अब सीरिया के अंदर भी वो रेवोल्यूशन आई। अब सीरिया की गवर्नमेंट जो थी उसको सपोर्ट कौन कर रहा था? एक तरफ से उसको ईरान सपोर्ट कर रहा था, बशर अल असद साहब को, और एक तरफ से रशिया सपोर्ट कर रहा था। लेकिन 2022 में ये हुआ, 2022 में ये होता है, 2022 में क्या हुआ? 2022 में ये हुआ 2022 में कि रशिया ने इन्वेड कर दिया यूक्रेन को, और रशिया बिजी हो गया यूक्रेन रशिया वॉर में। जो फौजी यहाँ पे वैगनर ग्रुप के जो फौजी बचा रहे थे बशर अल असद साहब को, उनको फिर बुला लिया वापस कि आप लोग वापस आ जाओ भाईजान, आपकी हमें जरूरत है, इस जंग में हमें मार पड़ रही है, कुटाई हो रही है, हमें आपकी जरूरत है। तो वैगनर ग्रुप के लोग जो हैं सारे वो चले गए ऊपर, चले गए सीरिया में, यूक्रेन में चले गए लड़ने के लिए। यहाँ पे एक गैप खाली हो गया। अब जब 2022 में एक गैप खाली हुआ तो सऊदी अरब के अंदर और टर्की के अंदर एक अलर्ट आ गया कि चलो अब हमारे पास अच्छा मौका है, हम बशर अल असद से जान छुड़ाते हैं। तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने बशर अल असद साहब के अगेंस्ट एक कॉन्स्पिरेसी की, और अहमद उल शरा साहब को उन्होंने कहा कि अहमद उल शरा साहब, हम आपका साथ देंगे, आपको हम पैसे देंगे, वेपन्स देंगे, आपने रेवोल्यूशन लेकर आनी दोबारा से। और सऊदी अरब ने और टर्की ने पैसे दिए और मिलिट्री को स्ट्रॉन्ग किया। और 8 या 10 दिसंबर 2024 को, दिसंबर 2024 में जो बशर अल असद साहब है उनको भागना पड़ा क्योंकि उनके पास वो ताकत नहीं थी और वो उड़ के चले गए। अब अमेरिका क्या कह रहा है इस टाइम मैं आपको बताता हूं। अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप साहब ने क्या स्टेटमेंट दिया इससे, जब बशर अल असद साहब फारिग हुए सीरिया से, तो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने क्या स्टेटमेंट दिया वो मैं आपको बताता हूं। बड़ा इंटरेस्टिंग स्टेटमेंट है जो डोनाल्ड ट्रंप साहब ने दिया है आज सीरिया को लेकर, मैं आपको बताता हूं। ट्रंप साहब ने बात की सीरिया को लेके कि उन्होंने कहा है कि ट्रंप टुक टाइम टू प्रेज तैयब उर्दुगान एज वेल फॉर हिज गवर्नमेंट एफर्ट्स इन वॉर ऑन सीरिया। ट्रंप क्रेडिटेड Erdogan with paving the way for the sanctions relief in Syria. He also praised Erdogan for his role in the removal of Assad regime. अब याद रखिएगा, टर्की के लिए सीरिया इस टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। टर्की का इस टाइम रीजन में एक नया एलाई है, वो कौन है? सीरिया है। ईरान का जो एलाई था सीरिया वो फारिग हो चुका है क्योंकि ईरान का अब एलाई सीरिया नहीं है। दैट्स हाउ इट इज। अब अगली बात मैं आपको बताता हूं। मोर इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट कि अब ट्रंप साहब जो है उनको इस बात का पता है कि टर्की ने बड़ी एफर्ट्स की हैं, बड़ी मेहनत की है ईरान का और रशिया का इन्फ्लुएंस खत्म करने के लिए सीरिया में। तो उन्होंने कहीं ना कहीं उनको क्रेडिट भी देना था। तो उन्होंने कहा कि ठीक हो गया, हम आपको F-16 त्यारे तो अमेरिका दे रहा था, हम आपको F-35 त्यारे भी देंगे आने वाले टाइम पे, जब आपको जरूरत पड़ेगी। तो फाइनली टर्की उस चीज़ में कामयाब होगा। लेकिन टर्की की इसके पीछे 2 साल की मेहनत है ना, ऐसे नहीं मिले उसको। 2 साल की उसकी मेहनत है कि उसने बशर अल असद साहब की रिजीम को फारिग किया, रशिया के इन्फ्लुएंस को खत्म किया, ताकि रशिया का इन्फ्लुएंस जब रीजन में खत्म होगा, क्या कम होगा, तो जाहिर बात है अमेरिका का इन्फ्लुएंस बढ़ेगा, नेटो का इन्फ्लुएंस बढ़ेगा इस रीजन में। दैट्स हाउ इट इज। अगली बात आपको बता दूं क्या, अगली इंपॉर्टेंट बात यह है कि ट्रंप साहब ने एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात की। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने यूक्रेन रशिया वॉर के हवाले से भी बात की। अब यूक्रेन रशिया वॉर क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है? देखिए, आज भी रशिया ने एक अटैक किया है। आज भी रशिया ने जो है मोर इंपॉर्टेंटली ये बात कही, आज भी रशिया ने एक ड्रोन भेजा है डेनमार्क के एयरपोर्ट के ऊपर। मैं रात को उस पर बात करूंगा कि वो मामला क्या हुआ। लेकिन रशिया अब इनकरियंस कर रहा है, पूरे नेटो को तंग करने की कोशिश कर रहा है। अब डोनाल्ड ट्रंप साहब क्या चाहते हैं टर्की से? डोनाल्ड ट्रंप साहब टर्की से 2 चीजें चाहते हैं। ट्रंप साहब ये चाहते हैं कि उर्दुगान साहब जो हैं वो कहें, उर्दुगान साहब प्यूटन को ये कहें कि प्यूटन भाई
اب اس جنگ کو ختم کر دو, انف از انف, ہم آپ کی طرف ہیں لیکن ہم آپ کی طرف اتنا زیادہ نہیں ہو سکتے, کل کو ہمارے لیے پرابلم ہو جائے گا. امریکہ ہمارا جو ہے وہ الائی ہے, امریکہ نیٹو کو سپورٹ کرتا ہے, امریکہ کے بغیر نیٹو کچھ بھی نہیں ہے, آپ اس جنگ کو ختم کریں. اور دوسرا امریکہ نے کہا ہے, ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ اردوغان صاحب کو کہ دیکھو بھائی, بھارت اور چائنا تو تیل لے رہے ہیں رشیا سے, میں نے ان پہ ٹیرف لگا دیا ہے. برازیل بھی تیل لے رہا ہے, میں نے اس پہ بھی 50% ٹیرف لگا دیا, اگر آپ لوگے تیل میں آپ پر بھی ٹیرف لگا دوں گا. تو ایک طرح سے انہوں نے ٹائٹ کرنے کی کوشش کی ٹرکیہ کو کہ آپ اپنا تیل جو ہے وہ آپ لوگ سعودی عرب سے یا کسی اور جگہ سے رشیا سے تیل نہ, اور کہیں نہ کہیں ہمیں اس میٹنگ کے بعد یہ سمجھ کچھ پوائنٹس مل رہے ہیں کہ ٹرکی کچھ نہ کچھ باتیں مان گیا. کچھ دیکھیں, کچھ دو اور کچھ لو کی بات ہے. اگر امریکہ F-35 طیارے دے گا ٹرکی کو تو وہ کچھ مانگے گا بھی, مفت میں کوئی کچھ نہیں کسی کو دیتا. ایوری تھنگ از اے کاسٹ, یو ہیو ٹو پے سم تھنگ اف یو آر گیٹنگ سم تھنگ. سو کاسٹ یہ دینی پڑے گی ٹرکی کو کہ ٹرکی کو امریکہ کی جو پالیسی ہے اس کو ماننا پڑے گا, اپنی جو اٹانومس ایک پالیسی ہے اس کو ڈیکریز کرنا پڑے گا, اور رشیا کو یہ باور کروانا پڑے گا کہ وہ اب رشیا سے تیل نہیں لے گا, اور رشیا کو یوکرین کی وار بھی ختم کرنی پڑے گی. اب میں اگلی بات آپ کو بتاتا ہوں. اگلی امپورٹنٹ بات یہ کہ ٹرمپ صاحب نے رشیا یوکرین وار کے حوالے سے اس پریس کانفرنس میں کیا ہے کہ ٹرمپ praised Tayyip Erdogan influence and suggests that Turkey could play a meaningful role as a mediator in the Ukraine-Russia war. اب ٹرمپ صاحب نے کہا ہے کہ ٹرکی جو ہے وہ یوکرین رشیا وار میں ایک تو وہ آئل بھی نہیں لے گا, رشیا سے تیل بھی وہ نہ لے, اور یوکرین رشیا وار میں وہ میڈیٹر کا کام کر سکتا ہے. آلریڈی ٹرکی کرتا آ رہا ہے, ہو سکتا ہے آنے والے ٹائم پہ بھی ٹرکی کرے. اگلی بات سنیے گا. اب الجزیرہ کے کورسپونڈنٹس ہیں, ان کا نام ہے کیملی ہیلکٹ جو الجزیرہ کی کورسپونڈنٹس ہیں, انہوں نے اپنا ایک تجزیہ دیا ہے. انہوں نے یہ بات کی ہے کہ the meeting between Trump and Erdogan meaning as a really about the optics for Turkish leader, noting that Erdogan has been froze out of Washington for the last 4 years and is now taking something of a victory lap. اب الجزیرہ کی جو کورسپونڈنٹس ہیں انہوں نے یہ بڑی امپورٹنٹ بات کی. انہوں نے یہ بات کی ہے کہ طیب اردوغان صاحب کے تعلقات یا ٹرکی کے تعلقات پچھلے 4-5 سال سے خراب تھے امریکہ سے. امریکہ کے ساتھ تعلقات ٹھیک نہیں تھے ٹرکی کے پچھلے 4-5 سال سے. تو اب بات یہ آ رہی ہے کہ آہستہ آہستہ وہ اپنے تعلقات ٹرمپ صاحب سے پھر دوبارہ سے ٹھیک کرنے چاہ رہے ہیں, بیکاز امریکہ کو یہ پتا ہے کہ ٹرکی ایک بڑا امپورٹنٹ الائی ہے امریکہ کا. ٹرکی نہیں سیریا کے اندر, اور سعودی عرب نے تو کی ہے لیکن ٹرکی کا رول زیادہ ہے. ٹرکی نے سیریا کے اندر رجیم چینج کروائی ہے, امریکہ کا انفلوئنس دوبارہ سے وہ لے کر آیا ہے, اور رشیا کو بھگایا ہے, فارغ کیا ہے سیریا سے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ٹرکی ہی سمجھا سکتا ہے مور امپورٹنٹلی پیوٹن صاحب کو کہ دیکھو بھائی جان اب اس جنگ کو ختم کرو, انف از انف, وی کین ناٹ گو فار وار, دیٹس ہاؤ اٹ از. اب اگلی بات آپ کو بتاؤں گا مور امپورٹنٹلی. اب اگلی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اب اس سارے معاملے کی ساری میٹنگ کے 4 میجر امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. 4 میجر امپورٹنٹ پوائنٹس ڈسکس ہوئے ہیں اس میٹنگ میں, اور میں پھر آپ کو اس کا آؤٹ کم بتاؤں گا. پھر میں اس کے بعد آپ کو بتاؤں گا کہ ٹرکی نے اپنے کچھ ملٹری ایسٹس موو کیے ہیں لیتھوینیا پہ, لیکن یہ سب کچھ کنیکٹڈ ہے. لیکن میں آپ کو اس سے پہلے ایک چیز بتانا چاہتا ہوں. ٹرکی نے جو طیب اردوغان صاحب کی اور ٹرمپ صاحب کی جو میٹنگ ہوئی اس میں 4 امپورٹنٹ پوائنٹس ڈسکس ہوئے ہیں. کون سا پوائنٹ؟ پہلا پوائنٹ ڈسکس ہوا سیریا کا. ٹرمپ صاحب کو بریف کیا ہے اردوغان صاحب نے کہ کیسے ہم نے سیریا سے فارغ کیا رشیا کا انفلوئنس, اور ہم نے نئی رجیم کو وہ لے کر آئے. امریکہ خوش ہو گیا. نمبر 1, امریکہ نے سینکشنز بھی اٹھوا دی, اور آپ کو پتہ ہے امریکہ نے سینکشنز اٹھائی ہیں سیریا پہ سعودی عرب اور ٹرکی کے کہنے پہ. اس بات کا ہم سب کو پتہ ہے. تو سیریا ایک طرح سے دوبارہ سے گیم میں آ گیا. اگلی بات یہ ہے رشین آئل پہ بات ہوئی ہے. رشین آئل پہ ٹرکی کو امریکہ نے پش کیا کہ دیکھیں بھائی جان رشیا کا تیل لیں گے تو پھر ہم آپ کا تیل نکال دیں گے, رشیا کا اب آپ نے تیل نہیں لینا. کہیں نہ کہیں یورپین کنٹریز اور ٹرکی پہ بھی پریشر آ رہا ہے. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں ٹرکی بھی اور یورپین کنٹریز اپنے رشیا سے جو وہ تیل لے رہے ہیں کہ وہ کم لیں, ورنہ پھر ان کا بھی تیل نکل جائے گا. تیسری امپورٹنٹ بات ہے یوکرین رشیا وار کی. دیکھیے آج آپ کو میں امپورٹنٹ نیوز بتاتا ہوں, آپ کو شاید اس بارے میں نہیں پتا. امریکہ کی ایک ریاست ہے الاسکا میں آج رشیا کے کچھ فائٹر جیٹس اس علاقے کے پاس سے اسکریمبل کیے ہیں. فائٹر جیٹس رشیا کے الاسکا کے پاس سے گزرے ہیں. تو دا تھنگ از دیٹ کہ میں اس پہ اگلی ویڈیو میں اس پہ بناؤں گا اس معاملے پہ کہ ہوا کیا. لیکن آئی جسٹ وانٹ ٹو لیٹ یو نو کہ مور امپورٹنٹلی جو رشیا باز نہیں آ رہا, رشیا چاہ رہا ہے کہ وہ اس جنگ کو جتنا آگے لے کر جائے وہ لے کر جا سکے. میں آپ کو آلریڈی پریڈکٹ کر چکا ہوں کہ رشیا یوکرین وار جو ہے وہ اپریل 2026 تک ختم ہو جائے گی. اٹ از ناٹ گوئنگ فار دین دیٹ. اگلے 6 مہینے میں ختم ہو جائے گی. لیکن آپ نے دیکھا ہو کہ جب بھی جنگ ختم ہونے لگتی ہے تو
نیشنز جو ہیں وہ اس طرح کے بیہیویئر شروع کرتی ہیں. بیسیکلی رشیا چیک کرنا چاہ رہا ہے نیٹو کو کہ نیٹو کر کیا سکتا ہے آنے والے ٹائم پہ. دیٹس ہاؤ اٹ از. اگلی بات سنیے گا, اگلی امپورٹنٹ بات ہے F-35 طیاروں کی بات ہوئی ہے. ٹرکی کو خطرہ ہے اسرائیل سے, ترکی کو خطرہ ہے سائپرس سے, اور پھر رشیا اگر کوئی مستی کر دیتا ہے تو ٹرکی کو رشیا سے بھی خطرہ ہے. تو یہ 3-4 امپورٹنٹ ایشوز ہیں, اور کردش فائٹر کا بھی مسئلہ ہے ٹرکی کا. تو یہ 3-4 مسئلے اس وجہ سے ٹرکی کو جو ہے وہ فائٹر جیسے چاہیے F-35 کے. اب یہ تو ہوگی وہ امپورٹنٹ بات, یہ جو میٹنگ ہوگی یہ بڑی امپورٹنٹ میٹنگ ہے. جس میٹنگ کے بعد ہم نے دیکھا کہ ٹرکی کو لے کے امریکہ جو ہے, امریکہ کی طرف سے کچھ اچھے بیانات بھی آئے ہیں. امریکہ خوش ہے, امریکہ بہادر بڑا خوش ہے ٹرکی کو لے کے. لیکن اب جب یہ میٹنگ ہو رہی تھی رجب طیب اردگان صاحب کی, جب میں میٹنگ دیکھ رہا تھا تو اس میٹنگ کے ہی دوران ہمیں ایک اور نیوز آئی. وہ نیوز یہ آئی کہ ٹرکی نے اپنے کچھ ملٹری ایسٹس موو کیے ہیں لیتھوینیا پہ, موو کیے ہیں آگے. اب